बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज 22 फरवरी है। जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तकरीबन रात के 10 बजे का वक्त है और मैंने आज बात करनी है तोरखम बार्डर के हवाले से। तोरखम बार्डर गुज़श्ता शाम 6:55 पर इसको बंद किया गया और अब जब ये मौजूदा वक्त इस रिकॉर्डिंग का वक्त जब आप देखें तो कोई 27 घंटे हो चुके हैं कि तोरखम सरहद बंद है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का ये जो मसरूफ़ तरीन एक एंट्री पॉइंट है, क्रॉसिंग पॉइंट है, ये बंद है। तिजारती जो गाड़ियाँ हैं वो भी बंद हैं, अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड की गाड़ियाँ भी बंद हैं, पैदल जो आमद व रफ्त है वो भी बंद है। वजह क्या है? वजह यह है कि अफ़गान साइड पे कोई पोस्ट तामीर की जा रही थी, पाकिस्तान साइड से उनको मना किया गया लेकिन उन्होंने नहीं माना, तो फिर ये कशीदगी बढ़ गई, तनाव बढ़ गया। अब मोर्चा जन हैं दोनों फोर्सेस, पाकिस्तानी फोर्सेस और तालिबान की फोर्सेस मोर्चा जन हैं। किसी भी वक्त संगीन सूरत हाल पैदा हो सकती है। पाकिस्तान साइड पे जो एक पूरा एरिया है बॉर्डर का, उसको खाली करा लिया गया है। बताया गया है कि यहाँ से FBR, कस्टम्स, पुलिस और FIA के एहलकारों को मुंतकिल किया गया है और यहाँ पर सिर्फ फोर्सेस की मूवमेंट है। यही सूरत हाल दूसरी साइड पे भी नज़र आ रही है। और पहले ये होता था कि जब तोरखम सरहद बंद होती थी तो सैकड़ों गाड़ियों की कतारें लग जाती थीं। जो गाड़ियों के ड्राइवर्स या क्लीनर्स होते थे वो उधर ही रात गुजारते थे, उधर ही अपना खाना पीने का बंदोबस्त करते थे, ख़ुद पकाते भी थे, उधर खाते भी थे। लेकिन वो जो बॉर्डर के बहुत करीब एरियाज़ हैं, जो इलाके हैं, वो भी खाली करा लिए गए हैं और उनको लंडी कोतल की तरफ जाने को कहा गया है। इसी तरह ये जो FBR, कस्टम्स, पुलिस और FIA के लोग हैं, उनको भी लंडी कोतल की तरफ मुंतकिल किया गया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वहाँ पर एक कशीदा सूरत हाल है। अगर फोर्सेस मोर्चा जन हैं और बाकायदा उन्होंने पोजीशनें संभाली हुई हैं तो ज़ाहिर है कि ये कोई मामूल की बात नहीं है। इससे पहले शाली दरा ज़िला ख़ास जो सूबा कुनड़ का ज़िला है, ज़िला ख़ास कुनड़, ये और ज़िला गोश्ता नंगरहार, यहाँ पर झड़प हुई और फिर ज़िला लालपुरा में झड़प हुई। इससे पहले जनूबी वज़ीरिस्तान हो, गुरम हो, चित्राल की साइड पे हो, वहाँ से जो है ये ऐसे मकामात हैं कि यहाँ पर फोर्सेस के बीच में झड़पें होती रही हैं। इससे पहले 1-2 दिन पहले मोमंत का जो एरिया है, यहाँ पर पाकिस्तानी और अफ़गानी फोर्सेस के माबैन झड़पें हुई और इसमें जानी नुकसान की भी इतला आई है। और ज़ाहिर है कि एक अफसोसनाक सूरत हाल इस हवाले से है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से अगर आप बात करते हैं तो फिर दोनों मुल्कों की एक जो मुश्तरका चीज़ें हैं वो ज़ाहिर है कि मज़हब है, सकाफ़त है, ज़ुबान है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनके हवाले से आप कह सकते हैं कि सिर्फ़ एक लाइन जो है या एक सरहद जो है, इस सरहद ने इनको तकसीम किया हुआ है। इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। दोनों मुल्कों की तिजारत मुतासर हो रही है, दोनों मुल्कों के अवाम मुतासर हो रहे हैं। एक तो अफ़गान मुहाजिरीन का मामला है जिसके हवाले से पाकिस्तान हुकूमत का ये फ़ैसला है कि कानूनी हो या गैर कानूनी हो, तमाम अफ़गानों को जाना होगा। एक तो जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लिए बताया गया है कि 28 फरवरी तक वो ये शहर छोड़ के चले जाएँ, तो ज़ाहिर है कि एक मामला है। और मार्च का महीना बताया गया है, वो जो POR कार्ड होल्डर्स हैं उनके लिए सिर्फ रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इन 2 शहरों से बाहर जो POR कार्ड होल्डर्स हैं उनके पास 30 जून 2025 तक की तारीख़ है। लाखों की तादाद में यहाँ पे अफ़गान मुहाजिरीन रह रहे हैं। इस हवाले से कोई संजीदा कोशिश जो है वो नज़र नहीं आ रही है। डेली मैदान के लिए ही मैंने इंटरव्यू किया आफ्ताब अहमद ख़ान शिरपाव का और अफराज सियाब खटक का। इनके ख़यालात अगर आपने तफसील से जानने हैं तो डेली मैदान के YouTube चैनल के ऊपर ये दोनों वीडियोज़ जो हैं ये दस्तयाब हैं। दोनों रहनुमाओं का ये कहना था कि अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं, पाकिस्तान में जो रहने वाले हैं, उनको ज़बरदस्ती नहीं निकाला जा सकता क्योंकि इनको बैनुल-अक़वामी क़वानीन का जो कवर है वो हासिल है। अब अगर कानूनी नुकात के हवाले से देखा जाए तो पाकिस्तान पर बहुत सारी जो इस हवाले से पाबंदियां हैं वो आयद नहीं होती। ये भी इनका कहना था कि जो बच्चे यहाँ पे पैदा हुए हैं अफ़गान मुहाजिरीन के, उनको हक़ है कि उनको पाकिस्तान की शहरियत दी जाए। अब पाकिस्तान शायद ये चाहता है कि तमाम के तमाम अफ़गानों को एक बार वापस भेजा जाए अपने मुल्क, और वहाँ से जब ये वापस आएँ तो बाकायदा वीज़ा लेकर ये पाकिस्तान में आएँ और मुख्तलिफ़ शहरों के हवाले से उनके पास वीज़ा हो, उनके पास इजाज़तनामा हो कि वो इस्लामाबाद में रह सकते हैं, उनके पास इजाज़तनामा हो कि वो लाहौर में रह सकते हैं, कराची में, पेशावर में, बाकी जो छोटे बड़े शहर हैं वहाँ पर रह सकते हैं, लेकिन ये मेंशन होगा उस वीज़े के अंदर।
اور اسٹوڈنٹ ویزا بھی ہوگا، کاروباری جو افراد ہیں ان کے لیے بھی ہوگا، اور جو مریض علاج کے لیے افغانستان سے پاکستان آنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ظاہر ہے کہ ایک یہ سہولت دی جائے گی، اور اس سے ریونیو بھی جنریٹ کیا جائے گا۔ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ پاکستان دباؤ ڈالنا چاہ رہا ہے افغانستان کے اوپر، جو بنیادی ایک معاملہ ہے ٹی ٹی پی کا۔ ٹی ٹی پی کے حوالے سے پاکستان کا الزام ہم بار بار اس لیے دہراتے ہیں، جو نئے ناظرین ہیں ان کو پتہ چلے کہ پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں معاملہ اصل میں ہے کیا۔ ویسے تو آج ہر کسی کو پتہ ہے کہ معاملہ کیا ہے۔ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ٹی ٹی پی کی جو قیادت افغانستان کے اندر موجود ہے، افغان طالبان ان کے خلاف کارروائی کریں، ان کو روکیں کہ وہ پاکستان جا کر پاکستان کے مختلف علاقوں میں حملے نہ کریں۔ افغانستان کی سائڈ سے اس موقف کی یا اس الزام کی تردید کی جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے یہاں کوئی ٹی ٹی پی اس طریقے سے موجود نہیں ہے کہ یہ کسی دوسرے ملک کے لیے خطرے کا باعث بن سکے، افغان سرزمین کو کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اب ظاہر ہے کہ پاکستان کی طرف سے بھی دباؤ ہے۔ اقوام متحدہ نے حال ہی میں جو داعش کے حوالے سے یا افغانستان کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے جو مختلف میٹنگز کی ہیں سلامتی کونسل میں، تو وہ بھی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی رپورٹ بھی ایک قسم کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ دباؤ ڈالنے کی کوشش ہے امریکہ کی طرف سے بھی۔ اب امریکی وزیر خارجہ نے جو حال ہی میں ایک بیان دیا ہے کہ افغان طالبان کا افغانستان کے اوپر مکمل کنٹرول نہیں ہے، اور یہاں پہ داعش اور القاعدہ جیسی تنظیموں کو دوبارہ سے پنپنے کا موقع مل رہا ہے، تو یہ ظاہر ہے کہ افغان طالبان کے لیے ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ یہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا تورخم بارڈر کے حوالے سے، تو ظاہر ہے کہ اگر یہ سرحد بند ہے اور کشیدہ صورتحال ہے اور کسی بھی صورت کسی بھی وقت جو ہے سنگین صورت پیدا ہو سکتی ہے، تو ظاہر ہے کہ اس حوالے سے سنجیدہ بات چیت کرنے کی ضرورت ہے۔ کابل اور اسلام آباد میں سنجیدہ رابطہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈپٹی پرائم منسٹر اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان مجبور ہوا ہے کہ 2 مرتبہ اس نے فضائی کارروائی کی ہے۔ اب یہ پہلا آفیشیل آپ کہہ سکتے ہیں کہ بیان ہے پاکستان کی طرف سے جب افغانستان کے اندر جا کے فضائی کارروائی کی گئی پاکستان کی جانب سے، اور اسحاق ڈار نے وہی ٹی ٹی پی کا حوالہ دیا ہے کہ جی ہمیں مجبوراً ان ملیٹنٹس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانا پڑا۔ اب افغان سائڈ سے جب ان حملوں کے بعد ان کا موقف سامنے آئے تو انہوں نے کہا کہ وزیرستان سے جو نقل مکانی کرنے والے لوگ تھے ان کے گھروں کو نشانہ بنائیں گے۔ بہرحال الزامات کا تبادلہ ہے، سلسلہ ہے، اور اسی طرح یہ چل رہا ہے، اور دونوں ملکوں کی کشیدگی بھی اس حوالے سے بڑھ رہی ہے۔ آتے ہیں کچھ بات جنوبی ریجن کے حوالے سے کرتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کا ضلع جو لکی مروت ہے اور بنو، یہ حساس ترین اضلاع میں ان کا شمار ہونے لگا ہے۔ ایک تو 12-13 دن ہو گئے ہیں لکی مروت میں مسلح افراد جمع ہیں تجوڑی کے مقام پر، اور انعام خان عرف گوڑے بائی ان مظاہرین کی قیادت کر رہے ہیں۔ انہوں نے مساجد میں اعلانات کیے تھے، خود ان کے ویڈیوز بیانات جو ہیں اور انٹرویوز جو ہیں یہ سوشل میڈیا پر وائرل ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ پولیس مجھے گرفتار کرنا چاہتی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ہمیں جو ہمارے مطالبات ہیں وہ مانے جائیں، وہ تسلیم کیے جائیں۔ اب ان کے مطالبات کیا ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ لکی مروت کی 20 لاکھ ایکڑ زمین جو ہے یہ بنجر پڑی ہے، اس کو سیراب ہونا چاہیے، اور باران ڈیم سے جو مروت کینال میں پانی چھوڑا جاتا ہے یہ ضروریات پوری نہیں کرتا لکی مروت کی، اور مروت بیٹنی قومی تحریک کا بنیادی یہی مطالبہ ہے۔ انہوں نے دھمکی بھی دی ہے کہ پنجاب تک جو گیس پائپ لائن گزرتی ہے ان کے علاقوں سے، اس گیس پائپ لائن کو بند کیا جا سکتا ہے۔ اب اگر صورتحال کو دیکھا جائے تو بنو کا جو باران ڈیم ہے اور یہاں پہ جو دریائے کرم ہے، تو اس صورتحال کے حوالے سے دیکھا جائے تو پانی کا بہاؤ یہاں پہ 17,000 کیوسک ہے، 1700 کیوسک ہے، اور جو بنو کی ضرورت ہے وہ 1700 کیوسک ہے، اور اس وقت جو پانی کا بہاؤ ہے وہ صرف 500 کیوسک ہے۔ اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے چونکہ بارشیں کم ہوئی ہیں، تو پچھلے سال کی نسبت اس سال 40% کم بارشیں ہوئی ہیں، تو اسی وجہ سے پانی جو ہے وہ مطلوبہ مقدار میں نہ بنو کو صحیح مل رہا ہے اور نہ جو ہے وہ لکی مروت کو درست انداز میں مل رہا ہے۔ اس سے پہلے بنو بچاؤ تحریک کے بانی پیر سید کیسر عباس شاہ نے ایک تحریک شروع کی تھی بنو کی زمینوں کے لیے، بنو کے عوام کے لیے۔ کرم تمگی ڈیم کے حوالے سے بھی ان کا الگ موقف تھا، اور دوسری طرف ہم دیکھیں تو بنو میں دھرنے کا دوسرا روز تھا۔ 19 جولائی کو جو ایک بڑا امن مارچ ہوا تھا، اس کے بعد بھی ایک دوسرا امن مارچ ہوا تھا، اور اس کے بعد بھی مطالبات نہیں مانے گئے۔ اب بنو سینٹرل جیل کے سامنے یہ دھرنا جاری ہے،
اور بنو جیل تک آنے جانے والے جو راستے ہیں وہ بھی بند ہیں۔ جوڈیشل کمپلیکس تک قیدیوں کی جو پیشی تھی جیل سے ان کو لے جایا جاتا ہے جوڈیشل کمپلیکس میں، وہ بھی آج نہ ہو سکی۔ اور ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو 16 نکاتی ایک مطالبات تھے بنو کے عوام کے، وہ پورے نہیں کیے صوبائی حکومت نے اور فورسز نے، تو یہ مطالبات پورے ہونے چاہیے۔ آخری اطلاعات یہ ہیں کہ بنو کے مظاہرین اور وہاں کے جو مقامی عسکری یا جو انتظامی افسران ہیں، جو حکام ہیں، ان کے مابین مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔